بسم الله الرحمن الرحيم. محمد وعليه وبارك وسلم عليه كثيرا كثيرا كثيرا. ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ما اختلف الملوان وتعاقب الأسران وكر الجديدان واستقل البرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا تحية والسلام وبارك وسلم كثيرا كثيرا كثيرا. میرے نہایت ہی واجب الاحترام دوستو بھائیو اور بہنو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم سب کی یہ خوش قسمتی ہے کہ نورین معظم کے گھر، ماشاءاللہ معظم صاحب کے گھر، ہم سبھی میلاد پاک کی محفل کے لیے اکٹھے ہوئے. اور یہ اتنی بابرکت محفل ہے، حدیث پاک میں آتا ہے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کریم کے بعد فرشتے، جن کی اللہ تعالیٰ جل شانہ نے ڈیوٹی لگائی ہے کہ دنیا کے اوپر جاؤ اور جا کے تلاش کرو کہ کس کس جگہ پر اللہ اور اس کے رسول کے ذکر خیر کی محفل سجی ہے. تو حدیث پاک میں آتا ہے کہ وہ فرشتے آسمان سے دنیا میں، رب تعالیٰ جل شانہ کی بارگاہ سے دنیا میں آتے ہیں اور تلاش کرتے ہیں کہ کس کس جگہ پر اللہ اور اس کے رسول کے ذکر خیر کی محفل سجی ہے. تو فرمایا کہ وہ فرشتے اس محفل کو گھیر لیتے ہیں آسمانوں تک. جب محفل ختم ہوتی ہے تو وہ ملائکہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ جل شانہ ان سے فرماتا ہے کہ میرے بندوں کو کیا کرتے ہوئے چھوڑا ہے. فرشتے عرض کرتے ہیں یا الہ العالمین، وہ تیری حمد و ثنا بیان کر رہے تھے، تیری عبادت کر رہے تھے، تیرا ذکر کر رہے تھے. تو اللہ تعالیٰ جل شانہ انہیں فرماتا ہے کہ فرشتوں، کیا ہم نے مجھے دیکھا ہے؟ تو فرشتے عرض کرتے ہیں یا اللہ، نہیں دیکھا. فرمایا اگر دیکھ لیتے تو فرشتے عرض کرتے ہیں یا اللہ، وہ ہر وقت تیری عبادت میں ہی لگے رہتے. فرمایا اور کیا کرتے ہوئے چھوڑا ہے؟ فرشتوں عرض کی یا الہ العالمین، وہ جنت کی طلب کر رہے تھے. فرمایا کیا انہوں نے جنت کو دیکھا ہے؟ فرشتوں نے عرض کی نہیں یا اللہ، نہیں دیکھا. فرمایا اگر دیکھ لیتے تو وہ عرض کرنے لگے یا اللہ، ہر وقت وہ جنت کی طلب میں ہی لگے رہتے. رب تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا اور کیا کرتے ہوئے چھوڑا میرے بندوں کو؟ تو فرشتے عرض کرتے ہیں یا اللہ، وہ جہنم سے تیری پناہ مانگ رہے تھے. فرمایا کیا جہنم کو انہوں نے دیکھا ہے؟ عرض کرنے لگے نہیں یا اللہ، نہیں دیکھا. فرمایا اگر دیکھ لیتے تو عرض کرنے لگے یا اللہ، وہ ہر وقت اس سے دور رہنے کی تمنائیں، دعائیں، التجائیں کرتے. رب تعالیٰ جل شانہ فرماتا ہے فرشتو، تم گواہ ہو جاؤ کہ میں نے ان تمام اہل محفل والوں کو بخش دیا ہے. اللہ تعالیٰ جل شانہ فرماتا ہے فرشتو، تم گواہ ہو جاؤ کہ میں نے ان تمام اہل محفل والوں کو بخش دیا ہے. تو فرشتے عرض کرتے ہیں یا اللہ، اس محفل میں ایک شخص تھا جو کہ اپنے ذاتی کسی کام سے آیا تھا، محفل میں تو آیا ہی نہیں تھا. تو رب تعالیٰ جل شانہ فرماتا ہے فرشتو، یہ وہ جماعت ہے کہ ان کے پاس بیٹھنے والا بھی نامراد نہیں رہتا. تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے ہمیں یہ توفیق عطا فرمائی، آج ہم اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ
علیہ وآلہ وبارک وسلم کے علاج میں میلاد پاک کی خوشی میں یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں. انشاءاللہ یہ کے بعد دیگر احادیث مبارکہ قرآنی آیات آپ کے سامنے پیش کرتا رہوں گا اور تلاوت کلام پاک سے محفل کا ہم آغاز کرتے ہیں. پھر اس کے بعد یہ کے بعد دیگر جس طرح بھی اور مزید مہمان حضرات آتے رہیں گے وہ اپنی اپنی حاضری پیش کرتے رہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل يُرْسَلُ عَلَيْكُمَا شُوَاذٌ مِّنْ
نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان آمنت بالله صدق الله العظيم ما شاء الله ابھی ٹیکے پر کی تلاوت کریں گے you will recite to me Quran شیان ماشاءاللہ اب شیان بیٹا آپ کے سامنے تلاوت کرے گا اور پھر نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم محبوب کا ذکر ایسی چیز ہے کہ روزے محشر کو جب لوگ اللہ کریم کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے تو وہ چیزیں وہ اشیاء جن تک اللہ کے ذکر کی آواز پہنچی جن چیزوں نے اللہ کا ذکر سنا وہ روزے محشر کو اللہ کریم کی بارگاہ میں اس بات کی گواہی دیں گے کہ یا الہ العالمین
میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ میرے سامنے تیرے اس بندے نے تیرا اور تیرے محبوب کا ذکر خیر کیا تھا. تو آج ماشاءاللہ نیو جرسی امریکہ کی یہ سرزمین بھی اس بات کی الحمدللہ اللہ کی بارگاہ میں یہ گواہی دے گی کہ یا الہ العالمین میرے سامنے تیرے ان بندوں نے تیرا اور تیرے محبوب کا ذکر کیا تھا. اب نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پڑھنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں فریحہ بیٹی کو کہ وہ نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پڑھیں. سبھی محبت سے درود پاک پڑھیں گے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. Yes, more than you can hear. Inshallah, you will listen. جاؤ فاطمہ آپ بھی جاؤ، یہ سب اکٹھے پڑھیں. اچھا فاطمہ بھی اکٹھے پڑھیں. اور پہلے محبت سے درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم یا حبیب دربار میں مدینے چلیاں. ویکھن سونے دا دربار میں مدینے چلیاں. ویکھن سونے دا دربار میں مدینے چلیاں. ماشاءاللہ میں مدینے چلیاں. میں مدینے چلیاں. میں مدینے چلیاں. میں مدینے ستیوں رو رو کرو
کہ جو میرا امتی مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ تعالی جل شانہ اس پر 10 مرتبہ رحمت نازل فرماتا ہے. اور آپ میرے ساتھ بھی جب صلو علیہ والہ آپ میرے ساتھ سبھی مل کے پڑھیں ٹھیک ہے. مائک آپ پاس رکھیں. صلو علیہ والہ قريب فاصلة توري
ہو کر انیے